अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज क्लास होनी है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी मेरी आवाज क्लियर है? जी सर क्लियर आ रही है। जी जज़ाकल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम्मा बाद। ये तकरीबन 30 मिनट मैं पढ़ाऊंगा, तो उसके बाद जो आखिरी 10 मिनट होंगे उसमें आपने क्वेश्चन वगैरह पूछ लेने हैं, ठीक है? जो इश्काल हो नोट कर लें, फिर तरतीब से पूछते जाएं। सूरतुल बकरा आयत नंबर 8। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। और ये अपने अपने माइक जो है बंद रखने आपने, ताकि बीच में आवाज ना आए। ये जिसका माइक उन्हें बंद कर ले अपना माइक प्लीज। वमिनन्नासी, और लोगों में से बाज मन वो हैं जो यक़ूलू कहते हैं आमन्ना बिल्लाही, हम अल्लाह पर ईमान ले आए, वबिल यौमिल आखिरी, हालांकि वो वबिल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर ईमान ले आए, वमा हुम बिमुमिनीन, हालांकि वो मोमिन नहीं है। पिछली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान का जिक्र किया, उनकी सिफात का जिक्र किया कि वो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह की वही पर ईमान लाते हैं, और यही लोग हिदायत याफ्ता हैं। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुफ़ार का जिक्र किया कि कुफ़ार आप उनको डराएं या न डराएं, इनके कुफर की वजह से, इनके अमलों की वजह से इनके दिल पे मोहर लग चुकी है, तो ये ईमान नहीं लेकर आएंगे। बल तबा अल्लाहु अलैहा बिकुफ्रिहिम, अल्लाह ताला ने इनके कुफ्र की वजह से, यानी इनके अमल की वजह से, इसमें अल्लाह ताला का कोई कसूर नहीं, अल्लाह ताला तो अदल व इंसाफ वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने तो इनको अक्ल शूर से नवाजा है, अक्ल दी है, इनको इनकी तरफ नबी भेजा है। अल्लाह ताला का ये उसूल है, वमा कुन्ना मुअद्दिबीना हत्ता नबअसा रसूला, हम उस वक्त तक किसी को अजाब नहीं देते जब तक रसूल भेज ना दें, हुज्जत पूरी ना कर लें, समझा ना दें। इन्होंने जिद की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस हिदायत का इनकार किया है, कुफ्र किया है, लिहाजा इनकी आंखें तो हैं लेकिन ये देखते भी हैं, लेकिन हिदायत को नहीं देख रहे, कान सुनते हैं लेकिन हक नहीं सुनने की ताकत, तो इनकी आंखों पर धब्बे पर्दा पड़ चुके हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुफार का जिक्र किया, यानी ये दूसरी किस्म होगी पहले ईमान की, और उसके बाद जो है दूसरी कुफार की होगी। तो तीसरी किस्म जो है ये, लुकमान भाई मौजूद है? ये जी अपने माइक बंद करें, आपसे मैं मुल्तमिस हूँ। ये मोहम्मद अहमद है, और ये उसके बाद
تو تیسری قسم جو ہے وہ منافقین کی ہے۔ ایمان کیا چیز ہے؟ پہلے ایمان کو سمجھیے۔ ایمان ہے اقرار باللسان، زبان سے لا الہ الا اللہ شہادتین کا اقرار کرنا، اور پھر دل سے اس کی تصدیق کرنا، تصدیق بالقلب، دل سے تصدیق کرنا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہے۔ اسی طرح دیگر جو چیزیں ہیں، عقیدہ آخرت ہے، رشتے ہیں، ایمانیات ہیں، ان کو دل سے ماننا، اور تیسرا اپنے اس دعوے کو عمل کے ساتھ ثابت کرنا۔ تو یہ جو منافق ہیں، ان کا دعویٰ تو ہے کہ ہم آمنا، لیکن ان کے اندر کفر چھپا ہوا ہے، نفاق چھپا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دل سے تصدیق نہیں ہے ان کی، اس لیے اللہ فرماتے ہیں وما ہم بمؤمنین، یہ مومن نہیں ہے۔ یخادعون اللہ، اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دے رہے ہیں، الذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے۔ یہ جو تیسری قسم ہے، یہ جو تیسری قسم کے افراد ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو اور اہل ایمان کو دھوکہ دے رہے ہیں، منافقین۔ وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون، اور یہ دھوکہ نہیں دے رہے مگر خود کو، اپنے آپ کو۔ وما يشعرون، اور حالانکہ ان کو شعور ہی نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں۔ شعور کا لفظ آپ نے سنا ہوگا، شعور کہتے ہیں علم کو، سمجھ کو، ٹھیک ہے، واقفیت کو۔ خادع کا معنی ہوتا ہے دھوکہ دینا، مخادعت، ٹھیک ہے۔ تو کیسے اللہ تعالیٰ کو کوئی کیسے دھوکہ دے سکتا ہے؟ اہل ایمان تو بڑے بصیرت والے ہوتے ہیں، ان کو کیسے کوئی دھوکہ دے سکتا ہے؟ تو وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو اور اہل ایمان کو دھوکہ نہیں دے رہے۔ اپنے دل کے اندر کفر نفاق چھپایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور بظاہر اسلام لا کر، مسلمان ہو کر، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر رہے ہیں، اور دھوکہ یہ دے رہے ہیں کہ دنیا کے اندر تو انہیں مسلمانوں والے حقوق مل جائیں گے، ان کا مال جان خون محفوظ ہو جائے گا، لیکن آخرت کو کیا ہوگا؟ آخرت میں تو ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جہنم کے نچلے گڑھے میں ہوں گے، نچلے گڑھے میں۔ تو اس لیے یہ تو اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ تو یہ معنی ہے دھوکہ دینے کا، کہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ جی، اس کے بعد فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری ہے، فزادہم اللہ مرضا، اللہ تعالیٰ نے انہیں اس بیماری میں بڑھا دیا ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان کے لیے دردناک قسم کا عذاب ہے، بما كانوا يكذبون، اس لیے کہ یہ جھوٹ بولا کرتے تھے۔ تو اصل میں ان کے دل میں ایک بیماری ہے، اور اس بیماری کا نام ہے نفاق۔ نفاق کیا ہے؟ انسان اوپر سے کچھ ہو اور اندر باطن اس کا کچھ ہو، صحیح ہے، اوپر سے مسلمانوں کے ساتھ ہیں اور اندر میں یہ مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں، تو یہ بیماری ہے۔ تو اس بیماری سے پھر آگے بہت ساری بیماریاں پھوٹتی ہیں۔ نفاق سے پھر جھوٹ پھوٹتا ہے، وعدہ خلافی جو ہے، دو رخی جو ہے، خود غرضی جو ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو ہے غیبت جو ہے، راز کو افشا کرنا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے جو جرائم ہیں، یہ ساری جو بیماریاں ہیں، یہ اس نفاق سے پھوٹتی ہیں، نفاق سے بڑھتی ہیں۔ تو یہ جو بیماری ہے، اس بیماری کی وجہ سے اللہ نے ان کو اس بیماری میں بڑھا دیا ہے۔ تو ان کے لیے دردناک قسم کا عذاب ہے، اس لیے کہ یہ جھوٹ بولا کرتے تھے۔ اچھا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے، لا تفسدوا، اذا کا معنی جب، قیل کہا جاتا ہے، لہم ان سے، کیا؟ لا تفسدوا فی الارض، زمین کے اندر فساد نہ مچاؤ، فساد نہ مچاؤ۔ قالوا، تو آگے سے کیا کہتے ہیں؟ انما نحن مصلحون،
ہم تو صرف اور صرف اصلاح کرنے والے. قالو تو وہ کہتے ہیں کیا؟ انما صرف اور صرف. انما کا معنی ہوتا ہے صرف اور صرف. نحنو ہم مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں. ظاہر ہے جب ان کے دلوں میں نفاق ہے اور نفاق سے مسلمانوں کے یہ عیوب یہ کافروں کو بتاتے ہیں, یہود و نصارہ کو بتاتے ہیں, صحیح ہے, غیبتیں کرتے ہیں, صحیح ہے, تو اس سے ظاہر فساد ہوتا ہے, پھر لڑائیاں ہوتی. تو جب ان کی چوری پکڑی جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ڈانٹ ہوتی ہے. تو آگے سے یہ کیا کہتے ہیں؟ ہمارا ارادہ تو خیر خائی کا تھا. یہ نہیں کرتے فساد ہے, جب پکڑے جاتے ہیں تو اس کو اصلاح باور کرواتے ہیں, اصلاح باور کرواتے ہیں. الا خبردار انہم هم المفسدون بے شک, ان کا معنی بے شک, هم المفسدون یہی فسادی ہیں, یہی فسادی ہیں. ولکن لا یشعرون لیکن شعور نہیں رکھتے, سمجھتے نہیں. جی, اس آیت کے اندر یعنی منافقین کے دو وصف بیان ہوئے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ زمین میں فساد پیدا کرنا, بگاڑ پیدا کرنا. اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بگاڑ پیدا ہوتے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. خشکی اور تری کے اندر جتنے بھی فساد پیدا ہوتے ہیں وہ لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے, اس کی وجہ لوگوں کے اعمال ہوتے ہیں. تو فساد کی ایک وجہ یعنی لوگوں کی نافرمانی. تو یہ بھی اللہ کی نافرمانی ہے کہ انسان دل سے اسلام کو قبول نہ کرے, نفاق اگر آ جائے تو یہ بہت بڑی نافرمانی ہے. دوسرا وصف, دوسری یہ ہے کہ اپنی اس فساد کو وہ عین اصلاح قرار دیتے ہیں کہ یہ تو اصلاح ہے. یہ لوگ دل میں کفر رکھنے کی وجہ سے کفار سے جو ہے وہ دوستیاں نبھاتے ہیں, مسلمانوں کے راز بتاتے ہیں, اسلام کے عقائد پر اعتراض کرتے ہیں, احکام پر اعتراض کرتے ہیں. اور جب ان کی پکڑ ہوتی ہے تو پھر کہتے ہیں جی ہمارا ارادہ تو خیر خائی کا تھا, ہم تو اصلاح کرنے والے. یعنی یہ ان کا دوسرا روپ ہے, دوسرا رخ ہے. ایک تو فساد کرتے ہیں اور پھر جب پکڑے جاتے ہیں تو آپ ان کی چلاکی دیکھیں, ان کی مکاری دیکھیں, یہ آگے جو ہے وہ اپنے آپ کو وہ درست بھی ثابت کرنے پہ ڈٹ جاتے ہیں. یہ ایسے ہی ہے, اب بھی مسلمانوں میں ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں اور شرک کو وہ اولیاء کا ادب قرار دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بدعت اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ کا قرب حاصل ہو, بدعت کو اللہ کا قرب قرار دیتے ہیں. کفار سے دوستی, ان سے جو ہے محبت اور ان کے غلبے کے لیے کوشش کو حالات کا تقاضا قرار دیتے ہیں. مسلمانوں کی نسل کشی کو خاندانی منصوبہ بندی کہتے ہیں. ہر برے سے برے کام کو وہ اچھا نام دے کر خوشنما بنا لیتے ہیں, ٹھیک ہے. لوگوں نے گانوں کو, باجوں کو, موسیقی کو حلال کیا ہوا ہے, کیا کہہ کر کہ جی یہ روح کی غذا ہے. قوالی یہ روح کی غذا ہے. قوالی کے اندر جو جہان کا شرک ہوتا ہے, اللہ رب العزت کو ناراض کرنے والے جملے ہوتے ہیں, اس کے اندر ساز ہوتا ہے, ٹھیک ہے. عورتوں کے حقوق کے تحفظ کے نام پر بڑا خوشنما دعویٰ کر کے اسلام کے اندر جو عورت کی حیا اور جو اس کا پردہ ہے اور اس کو جو عزت ہے, اس کی جو عزت ہے, اس کو جو ہے وہ پامال کیا جاتا ہے. یعنی لوگ جو ہے ایک تو فساد مچاتے ہیں, پھر اوپر سے اسے اصلاح کا روپ بھی دے دیتے ہیں. تو یہ نفاق کا, اہل نفاق کا وصف بیان ہوا جا رہا ہے. وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ, اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے دل کے اندر جو ہے نا سقم ہے, بیماری ہے, جس کی وجہ سے ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے, شعور ہی نہیں رکھتے کہ اصلاح کس کو کہتے ہیں اور فساد کس کو کہتے ہیں. آگے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا, جب ان سے کہا جاتا ہے آمینو کہ تم ایمان لے کر آؤ, کما جیسے آمن الناس لوگ ایمان لے کر آئے. الناس سے مراد سچے لوگ, صحابہ کرام. قالو تو آگے سے کہتے ہیں انؤمنو کما آمن السفہاء,
کیا ہم اسی طرح ایمان لے کر آئیں جس طرح بے وقوف ایمان لے کر آئے؟ الا خبردار، انہم بے شک ہم السفہاء یہی بے وقوف ہیں، ولکن لا یعلمون لیکن یہ جانتے نہیں۔ سفہاء جمع ہے، اس کی واحد ہے سفیہن۔ جب ان سے کیا کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لے کر آؤ، کس کی طرح؟ صحابہ کرام کی طرح، تو یہ ان کو نعوذ باللہ بے وقوف سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو عقل مند قرار دیتے ہیں۔ کیسے عقل مند کیسے قرار دیتے ہیں؟ وہ اس طرح کہ ہم نے نفاق کو چھپا کر، یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نفاق کو چھپا کر اپنی دنیا کو محفوظ کر لیا، اور یہ جو ہیں انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر جو ہے اپنا مال کیا، اپنی جان کیا ہے، ٹھیک ہے، اور اپنا وقت کیا، اپنے بچے کیا، سب داؤ پہ لگا دی۔ ان جیسا بھی کیا کوئی بے وقوف ہو سکتا ہے؟ ان کی طرف ہم ایمان لے کر آئیں کہ جنہوں نے نہ اپنے بچوں کو دیکھا ہے، ٹھیک ہے، نہ اپنی پراپرٹی کو دیکھا ہے، ٹھیک ہے، یہ سب چیز کو انہوں نے جو ہے اللہ پہ کے راستے پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر قربان کر دی۔ ہم ان کی طرح ایمان لے کر آئیں۔ اگر آپ اس معنی کو مزید سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کی آپ زندگیاں پڑھ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پر انہوں نے اپنی جان تک، اپنے بچے تک، اپنا کاروبار تک جو ہے قربان کرنے کا اس کے اوپر فیصلہ کر لی۔ سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے کہا تھا نا ابوبکر آپ نے گھر میں کچھ چھوڑا ہے؟ تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو چھوڑا ہے، یعنی کوئی چیز نہیں چھوڑی۔ تو منافقین کے لیے تو یہ بے وقوفی ہے کہ آج اگر کوئی شخص جو ہے اپنا گھر کا سارا سامان وہ اللہ کے راستے پر وقف کر دیتے ہیں تو منافقین اس کو بے وقوفی کہتے ہیں۔ یہ بے وقوفی نہیں ہے، یہ تو اللہ کے ساتھ سودا ہے، یہ تو جنت کا سودا ہے۔ ان اللہ اشتری من المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے سودا کر لیا ہے، یہ تو اللہ رب العزت کی جنت کا سودا ہو گیا ہے، اس کو یہ بے وقوفی کہہ رہے ہیں، حالانکہ یہ تو سب سے بڑی عقل مندی ہے۔ یہ دنیا کیا ہے؟ یہ تو حقیر سی چیز ہے، اس کی کیا حیثیت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی حیثیت ہوتی ایک مچھر کے پر کے برابر بھی تو اللہ تعالیٰ کافر کو گھونٹ پانی کا بھی نہ دیتا۔ تو اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بے وقوفی ہے۔ خبردار سنو، اللہ کا لفظ استعمال ہے خبردار، انہم ہم السفہاء یہ خود بے وقوف ہیں، یہ دنیا عارضی ہے، اس کے پیچھے انہوں نے اسلام کا انکار کر کے اپنے اندر نفاق پیدا کیا ہوا ہے، ولکن لا یعلمون اور اتنے بھولے بنے ہوئے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں چل رہا اپنی بے وقوفی کا۔ تو یاد رکھیے آج بھی ایک گروہ ہے جو صحابہ کرام کو نعوذ باللہ بے وقوف کہتے ہیں، انہیں سفیہ کہتے ہیں۔ تو یاد رکھیے صحابہ کرام کا دفاع جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا ہے۔ صحابہ کرام کیا ہستیاں تھیں؟ نفوس قدسیہ جنہوں نے وحی کو اترتے ہوئے دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتگان صحابہ وحی کو اترتے دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس کے اندر شامل ہوئے۔ اگر آپ ایمان دیکھیں ان کے ایمان کا کوئی مقابلہ نہیں، آپ ان کو جس پیرائے میں دیکھیں گے، علم میں دیکھیں گے ان جیسا عالم کوئی نہیں، فتوے کا باب علم کا باب ہو ان جیسا عالم کوئی نہیں، فقہ کا باب ہو ان جیسا فقی کوئی نہیں، جہاد کا باب ہو ان جیسا مجاہد کوئی نہیں، فتوے کا باب ہو ان جیسا مفتی کوئی نہیں۔ ایمان میں، اخلاص میں، توکل میں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت میں، خوف میں، عاجزی میں، خشوع و خضوع میں، ہر چیز میں آپ جس میں دیکھیں گے صحابہ کرام کو آپ سر فہرست پائیں گے، یہ ان کا ایمان ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو بے وقوف ہیں، حالانکہ وہ خود بے وقوف ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آگے مزید اس کے مضمون کو بیان کیا، فرمایا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا جب یہ ان لوگوں کو ملتے ہیں جو ایمان لائے، قالوا آمنا تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے۔ جب اہل ایمان سے ان کی ملاقات ہوتی ہے تو کہتے ہیں ہم ایمان لے کر آئے۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ اور جب یہ اپنے شیطان
कुफार, इनके जो लीडर हैं, जो इनको गाइड कर रहे हैं, उनकी तरफ ये खलवत इख्तियार करते हैं, तो कहते हैं इन्ना माकुम, बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो सिर्फ और सिर्फ जो है इस्तिज़ा कर रहे थे उनके साथ। इस आयत पर आपने गौर करना है। लकू का माना मिलना, वो मिलते हैं अहले ईमान से। ये अल्लज़ीना आमनू फिर दोबारा आ गया, ठीक है। क़ालू आमन्ना, ये फिर दोबारा आ गया। व इज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, और जब वो अपने शैतानों की तरफ तन्हाई इख्तियार करते हैं। अच्छा, अहले ईमान से जब इनकी मुलाकात होती है, वो बिल्कुल सरसरी सी होती है और कहते हैं हम ईमान ले आए। चलो, कुफार की तरफ जब इनकी मुलाकात होती है तो वहाँ लफ्ज़ लकू के नहीं है, खलौ के है। खलौ का माना तन्हाई में, ठीक है, अलग तौर पर, खास तौर पर मीटिंग, खास तौर पर जब इनकी मीटिंग होती है। अच्छा, उधर क्या कहते हैं, कालू आमन्ना, इधर इनसे कुफार से क्या कहते हैं, इन्ना। इन्ना का माना होता है यकीनन। जब कोई बात यकीनी करनी हो, तहकीक पैदा करनी हो, उसमें पुख्तगी पैदा करनी हो, तो उसको अरबी के उसलूब के अंदर इन्ना से बयान किया जाता है कि इन्ना माकुम, हम बेशक तुम्हारे साथ हैं। अच्छा, तो फिर मुसलमानों के साथ क्यों थे, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, उनसे तो हम मजाक कर रहे थे, ठीक है। उनका अकीदा अपनाकर, इस्लाम अपनाकर, रसूलुल्लाह को अल्लाह का रसूल मानकर, ठीक है, नमाजें पढ़कर, उनके साथ तो हम मजाक कर रहे थे। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, ये माइक फिर किसी का ऑन हो गया। ये शेख, बहुत सारे लोग माइक ऑन रखे हैं, शेख बोल दीजिए थोड़ा बंद करने। ये मैं 5वीं दफा बोल रहा हूँ। शफकत फरमाए, मेरी बात कट जाती है। शेख मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। आप, मैं आप में से किसी को होस्ट बना दूं, को होस्ट बना दूं ताकि वो कवर करे। जी शेख को होस्ट बना दें ताकि बंद कर सकें इसको। जी, किसको बनाऊं? जी आप मुझे असाइन कर दें, अब्दुल रहीम बात कर रहा हूँ। अच्छा, अब्दुल रहीम भाई, जी जी। मैंने गुरेज लेना, मैंने लेना, मैंने गुरेज लेना, मैंने अच्छा जी, लेना। जी, तो हम तो उनके साथ मजाक कर रहे थे, असल में तो हम तो तुम्हारे साथ हैं। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह भी उनसे मजाक करता है। व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यस्तहज़िउ, अल्लाह भी उनसे मजाक करते हैं। व यमुद्दुहुम, और उन्हें मोहलत दे रहे हैं, फी तुग़यानिहिम, ये कार्टून नहीं देखने हैं। उनकी सरकशी में। वो अपनी सरकशी के अंदर या महून, मदहोश हैं, मदहोश हैं। अल्लाह ताला भी उनसे इस्तेज़ा करता है। तो अल्लाह ताला ने ये जो इस्तेज़ा के लफ्ज़ बोले हैं, ये उनके जवाब में बोले हैं, उनके मुकाबले में बोले हैं। तो ये कुफ़ार के साथ हैं और कुफ़ार को ये तसल्ली दे रहे हैं कि हम तो मुसलमानों के साथ जो है वो मजाक कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला भी उनसे मजाक करेगा। इसके लिए दूसरे मुकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह अल-हदीद में फरमाते हैं कि जब ये गुजरेंगे ना पुल सिरात से, तो वहाँ अहले ईमान के पास रोशनी होगी, नूर होगा, सही है। तो इनके पास फिर रोशनी गुम हो जाएगी, तो ये दूसरों से मांगेंगे, ठीक है, नक़्तबिस मिन नूरिकुम, हमें कुछ रोशनी का हिस्सा दे दीजिए, ईमान का। वो ईमान जो होगा ना, वो उससे नूर बन जाएगा ना, उस वक्त इनके पास ये नूर नहीं होगा। फिर ये लोगों से भीख मांगेंगे कि हमें भी ना कुछ रोशनी दे दें। तो इनसे कहा जाएगा कि तुम वापस जाओ, अपने इसी अंधेरे के अंदर तुम रहो। और जो अहले ईमान होंगे वो ईमान की रोशनी से इसको क्रॉस कर लेंगे।
اور اللہ रब्बुल इज्जत मुनाफिकीन को जहन्नम के निचले घड़े में फेंकेगा। अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम, यानी इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल अस्फली मिनन नार, मुनाफिकीन वो जहन्नम के निचले घड़े में होंगे। यमुद्दुहुम, अल्लाह ताला उन्हें मोहलत देगा। आवाज नहीं आ रही है आपकी क्लियर। जी मुझे कहा है आवाज नहीं साफ आ रही। जी मेरी आवाज नहीं आ रही। जी आपको कहा है, जी नहीं क्लियर नहीं आ रही, सबको क्लियर नहीं आ रही है, आपको नहीं आ रही। बहुत अटक के आ रही है। जी सर जी आवाज शेख बहुत मतलब आवाज कट रही है। शेख जी मुझे सर। भी सर आपका नेटवर्क वीक है। जी शायद हो सकता है मौसम की वजह से आज। समझ नहीं लग रही कुछ भी। जी आप बताइए। अब ठीक है लेकिन बाद में फिर खराब हो जाएगी। चलो फिर अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इसको हिदायत दे दे। यमुद्दुहुम, अल्लाह ताला उन्हें मोहलत देते हैं। अल्लाह ताला का ये वस्फ है कि अल्लाह ताला फौरन किसी की पकड़ नहीं करते, बल्कि उसे ढील देते हैं, मोहलत देते हैं। और ये अपनी सरकशी के अंदर जो है ये मदहोश है। उलाइकल लदीना, यही वो लोग हैं, इश्तरऊ दलालत बिल हुदा, जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही को खरीद लिया। उलाइका ये फिर आ गया, पीछे भी आपने पढ़ा था, उलाइका यही लोग, ठीक है ये। अच्छा यही वो लोग हैं, इश्तरऊ जिन्होंने खरीद लिया। इश्तरा यश्तरी का माना होता है खरीदना। किसको खरीदा? अव्वलालता गुमराही को, बिल हुदा हिदायत के इवज। कमा रबिहत तिजारतुहुम, बस इनकी तिजारत ने इन्हें नफा नहीं दिया। ये जो गुमराही खरीद ली हिदायत देकर, इस तिजारत ने इनको नफा नहीं दिया। वमा कानू मुहतदीन, और ये हिदायत याफ्ता भी नहीं थे। जी मेरे 30 मिनट पूरे हो गए, आप पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। जी मुख्तसर जी होमवर्क। तो होमवर्क इसका जो है वो है, इसमें मुश्किल अल्फाज जो है, एक तो युखादिऊन है, युखादिऊना, ठीक है ये है। दूसरा फज़ादहुमुल्लाहु, 2 अलीमुन, 3 युखादिऊना वो धोखा देते हैं, अल्लाह ने उनको बढ़ा दिया। अलीम दर्दनाक, एक आइन के साथ अलीम है, उसका माना आपको पता होगा, जानने वाला, ठीक है अलीमुन। और एक हमजा के साथ है, इसका माना है दर्दनाक, ठीक है। अच्छा 3 हो गए। उसके बाद मुफसिदून, फसाद करने वाले, 4 फसादी। और ला तुफसिदू मिलता जुलता, ये वैसे बता रहा हूँ, जमीन में फसाद ना करो। मुफसिद फसादी, ये 4 हो गए। मुस्लिहून इसके उल्ट, इस्लाह करने वाले, फसादी 4। ला यशूरून, ये 5, शूर नहीं रखते, वक्त जानते नहीं 5। छठा है सुफहा, बेवकूफ, सफी की जमा, सफी की ये कितने हो गए जी? 6। लकू 7, लकू जब मिलते हैं, मुलाकात से, आपने मुलाकात लफ्ज सुना होगा, ठीक है, लकिया, लाका, लकिया, मुलाकात। अच्छा 7। खलौ, खलवत सुना होगा लफ्ज आपने, तन्हाई, खलवत जलवत, आपने ये लफ्ज सुना होगा, खलवत मीटिंग करते हैं, यानी अलग होते हैं। शयातीन का पता है आपको, शैतान की जमा शयातीन। अच्छा ये 7। और 8वां है मुस्ताज़िऊन, इस्तिज़ा करने वाले, मजाक करने वाले।
ये 8 हो गए। और यामहून 9 मदहोश हैं। और उसके बाद फमा रबिहत, बस नहीं नफा दिया, ये 10। ठीक है। जी, जिन्होंने हाथ खड़ा किया, हाँ पूछे। आदिया, जी जल्दी। सर आवाज नहीं आ रही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख मोहतरम, हम बेसिकली सूरह बकरा में कौन सा बाब अभी हमारा शुरू है? जी मोहतरम भाई, तो उसके मुख्तलिफ बाब में मुख्तलिफ असबाक हैं इसके अंदर, तो ये हम किस बाब को शुरू किया है सूरह बकरे को? यानी उसके मुख्तलिफ सूरतुल बकरा की बाब हैं, आपकी आवाज कट गई। इसका कौन सा बाब है? यानी इन आयात में सबसे ज्यादा। जी अभी आवाज आ रही है? जी अभी आवाज आ रही है सर? जी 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 जी। सर मैं कह रहा हूँ इन पहले रुकू में और दूसरे रुकू में, यानी इनमें सबसे ज्यादा किस चीज का जिक्र आएगा? हाँ, ये आपने बताना है। पहले रुकू के अच्छा अंदर ठीक है। पहले ईमान है, और आखिर पर कुफार है, और तीसरे नंबर पर मुनाफिकीन है। जो आज का सबक है वो मुनाफिकीन के बारे में। ठीक है, उनकी क्या जज़ाकल्लाह। बुरी खसलतें हैं। ठीक है, और क्या क्या उनमें उसकी निशानदेही करनी है साथ। ये तो अल्फाज मानी हो गए ना। तो अहले ईमान की क्या सिफात हैं, कुफार का क्या तर्ज अमल है, और मुनाफिकीन के अंदर क्या बुरे जो है ना, बुरी आदत हैं, बुरा उनका जो तर्ज अमल है। जी आगे। जज़ाकल्लाह सर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सर मुझे ये पूछना है कि इस एक आयत का तर्जुमा जो आपने किया कि अल्लाह ताला उनसे इस्तेहज़ा करते हैं, अल्लाह ताला उनसे मजाक करते हैं, तो मजाक करना की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ करना कैसा है? जी, अच्छा सवाल है। अल्लाह ताला की तरफ निस्बत कैसे? तो ये मैंने कहा था कि मुकाबले में है, जवाब में है। जवाब समझती हैं? अल्लाह ताला जी बगैर किसी के मजाक करने के तो मजाक नहीं करता ना। जैसा सवाल है। जी जी, जी मेरी आवाज आ रही? जी सर आ रही है आप। हाँ जी, अल्लाह ताला की जात है अस्सलाम के वालेकुम। लिए ऐसी सिफात जो बज़ाहिर हमें सही नहीं लगती, कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है। वमकरू वमकर अल्लाह, उन्होंने चाल की तो अल्लाह ने भी की। तो इस तरह की जितनी भी सिफात हैं वो मुकाबलतन होती हैं, जवाब में होती हैं। सही, तो इसमें कोई हरज नहीं है। क्योंकि अगर अल्लाह ताला एक यानी काफिर इस्तेजा कर रहे हैं और अल्लाह ताला उसका जवाब नहीं देते, तो ये तो फिर कमजोरी है ना, ये कमजोरी है। जी तो शेख इब्न उसैमीन लिखते हैं कि ये मुकाबलतन है। ठीक है, कि ये इन्होंने यानी यूं समझे कि ये दूसरों को पागल बना रहे हैं, हालांकि ये खुद पागल बने हुए हैं। खुद जो है ये मुनाफिकीन पागल बने हुए हैं। तो ये मुकाबलतन है कुरान मजीद में इस्तेजा। और मैंने आपको बताया फिर इनके साथ इस्तेजा क्या होता है, इनको जन्नम के निचले गड्ढे में फेंका जाता है। इनके साथ इस्तेजा क्या होता है, उस दिन इनसे ईमान की रोशनी छूट जाएगी। ये इनके साथ इस्तेजा है। ठीक है ढील देना भी जी, ढील देना उनको, हाँ। ये भी अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि ढील देना उनको इस्तेज़ा एक किस्म का ये भी है। अल्लाह ताला उनको मोहलत दे रहा है ताकि ये सोचें समझें। ठीक है। जी आगे। सर एक और सवाल था कि आप
आप ठीक, तफसीर सिस्टर एक खुद सवाल अपनी करते बाकी हैं भी या है, कहीं किसी और की तफसीर से करते हैं? मुझे पर्सनल में कर जी। आगे सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर एंड पे आपने बताया वमा कानु मुहतदीन, इसका तर्जमा क्या बताया आपने? और वो हिदायत याफ्ता नहीं है। जी जज़ाकल्लाह। ठीक है, आगे अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। जी पूछें। जी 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 सिस्टर आपकी आवाज नहीं आ रही। सर मैंने वालेकुम। और उस पे ही जी जी शेख सिस्टर साहब नाइला शायद, माफी चाहेंगे लेकिन सिस्टर मैं नाइला। जानना चाहूंगा ये फहमुल कुरानी की क्लास चल जी फहमुल कुरान की चल रही है, फहमुल कुरान की चल रही है। जी हाँ, और आपने इसकी जमा या बताई थी मुझे इसकी समझ तारा वो दलाला था इसकी की क्या मानी है? जी उलाइकल्लज़ीना, यही वो लोग हैं मुनाफिकीन, इश्तराऊ जिन्होंने खरीद लिया, अव्वलालता गुमराही को, बिल हुदा हिदायत के बदले। फमा रबिहत तिजारतुम, इनको इनकी तिजारत ने फायदा नहीं दिया। बज़ाहिर इन्होंने इस्लाम को कबूल किया और अंदर निफाक छुपा लिया। ठीक है, तो इन्होंने हिदायत को बेचकर गुमराही को मोल ले लिया, तो इस तिजारत ने उन्हें कोई नफा नहीं दिया और ना ही ये हिदायत याफ्ता। ठीक है। ठीक, और सर आमन सुफहाउ आपने इसका बताया था, सुफहाउ जो है कोई जमा है कि वाहिद? आपने इसकी कोई जी वाहिद जमा, जमा ये बताई थी, जमा मुझे है, पता नहीं। ये सफीहुन की जमा है। सफीहुन जी इसका मुफरद है, सफीहुन बेवकूफ को कहते हैं। सही, जी थैंक यू सर। जी जरा आगे। जी जी शेख साहब मैं चाहता हूँ मेरा सवाल क्लियर कर दीजिए। जी पूछें। जी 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 ये फहमुल कुरानी की क्लास चल रही है, क्या ये दूसरी क्लास है आज? क्योंकि टाइमिंग क्या है, मैं कल भी मिस हो गई थी मेरी, मतलब परसों भी, और आज भी मैं नहीं जान पाया, तो मैं चेक कर रहा था तो मैंने देखा। मैं इंडिया से हूँ। मोहतरम भाई कल तो बकायदा मौज भाई ने ना ऐलान किया था कि क्लासेस जो है ना रिजल्ट की वजह से नहीं होंगी। ठीक है, जी कल का पता है, लेकिन इससे पहले की भी मैं पहली क्लास फहमुल कुरानी की मैं नहीं ले पाया था। जी तो मैं ये जानना चाहता हूँ इसकी टाइमिंग क्या है, ताकि मैं अपने यहाँ मुल्क के टाइमिंग से उसको मैच कर लूँ, तो मुझे छूटने ना पाए। जी 6 से 6:40 तक है इसकी टाइमिंग। जी जी बिल्कुल। आपके यहाँ भी टाइमिंग क्या हो रही है? 6:41 हो गए, 1 मिनट आपका ऊपर हो गया। जी जी 7:11 मेरे यहाँ हो रहे, तभी तो काफी कंफ्यूजन हो रही है। जी ठीक हो गया। जी आगे, ये वक्त खत्म हो चुका है, अगर आप पूछना चाहते हैं तो पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ज़ादहुमुल्लाहु का क्या बताया था? तो अल्लाह ने उनको बढ़ा दिया, फा का माना है तो ज्यादा बढ़ा दिया, हम उन्हें, किसने? अल्लाह ताला ने। किस चीज में बढ़ा दिया? बीमारी में। कौन सी बीमारी में? वही जो निफाक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी शेख इस तरह का माना खरीदना बेचना दोनों आता है क्या? हाँ जी, इसके दोनों मानी आते हैं, सही है, लेकिन ये सियाको सबाब से मुतय्यन होगा कि यहाँ माना बेचना है या माना खरीदना है। जब इसके साथ जो है ना आगे बेचने के लफ्ज हो ना, ये क्या नाम, खरीदने के, तो फिर बेचने के, तो फिर माना खरीदना भी हो जाता है। इसको कहते हैं यानी इश्तराह और ये बुयू, इस तरह की कोई इस्तिलाह है। उकूदो इश्तरा, इस तरह की कोई इस्तिलाह है। जी लेकिन यहाँ माना है जज़ाकल्लाह उन्होंने शेख। खरीद ली। जी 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 आगे जी शेख। किसी और का? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर सूरह बकरा में बकरा का मतलब बता दें। बकरा का माना है गाय, बकरा गाय को कहते हैं। इसमें आगे गाय का किस्सा आएगा, तो इसी मुनासबत से गाय जो है सूरतुल बकरा। चलें ठीक है, जज़ाकल्लाह। जी मुकम्मल। जी सिस्टर नाइला हाथ खड़ा। सर मैंने पूछ लिया था आपसे।
جی ٹھیک ہے. تھینک یو. ہاں تو یعنی پھر یہ جو الفاظ مانی ہیں 10 یہ آپ نے جو ہے نا دہرا لینے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس سے آپ نے نتائج بھی اخذ کرنے ہیں کہ اہل ایمان کے کیا اوصاف ہیں. السلام علیکم. اہل ایمان کے اوصاف بنانے چاہیے، کفار کے اوصاف، منافقین کے اوصاف. ٹھیک ہے، یہ دیکھنا ہے کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں. اور آج معاشرے کے اندر لوگ جو ہیں کہاں اسلام کا نام استعمال کر رہے ہیں، بظاہر ان میں اسلام تو ہے لیکن جو ہے دعویٰ اور ہے، عمل متضاد ہے. دعوے سے مسلمان ہے لیکن ہماری جو چال چلن ہے، ہمارا جو تہذیب یا ہماری جو رسومات ہیں، طرز زندگی ہے، وہ بڑا متضاد ہے. اس پر سب نے غور کرنا ہے. ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر ایک اور سوال تھا آپ سے کہ جو منافقین کی آخری نشانی بتائی گئی ہے کہ وہ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، کہ جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، لیکن جب وہ اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں تنہائی میں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم ایمان والوں کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. تو سر اس کی بیسیکلی وجہ کیا تھی کہ منافقین ایسا کیوں ان کا یہ عمل تھا؟ کیا انہیں مسلمانوں کو وہ کیوں کہتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جب وہ اپنے لوگوں کے پاس جاتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ ہم تو تمہارے پاس ہم ان سے مذاق کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ مسلمانوں کو یہ کیا ہے کہ انہیں کوئی فائدہ حاصل ہوتا تھا، یا کیا بیسیکلی وجہ کیا تھی اس کی؟ وجہ یہ تھی کہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے نا جو منافقین کا لیڈر تھا عبداللہ بن ابی، اس کا تاج جو تھا اس کی سرداری تیار ہو چکی تھی. ٹھیک ہے، تو قریب تھا کہ اس کو نا وہ اوس و خزرج والے لوگ جو ہے اس کو اپنا جو ہے وہ حاکم بنانے والے تھے، اپنا بڑا بادشاہ. تو اسی دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آ گئے. ٹھیک ہے، سب لوگوں کی توجہ جو ہے وہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہوگی. ٹھیک ہے، آپ کے اخلاق کی وجہ سے، آپ کی تعلیمات کی وجہ سے، آپ کی گفتگو میں جو چاشنی تھی، جو مٹھاس تھی، جو محبت تھی، جو مودت تھی. صحیح ہے، تو ہر ایک کو آپ نے مول لیا. ٹھیک ہے، تو پھر اس کو تو غصہ آ گیا عبداللہ بن، تو پھر یہ اب لڑ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ اوس و خزرج جو تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے وہ معاون بازو بن چکے تھے. تو اس کو بھی مجبوراً بظاہر کلمہ پڑھنا پڑا، لیکن اندر یہ اس کو اپنی اسی تخت کا غم تھا کہ یہ مجھ سے کیوں چھینا گیا، اس کی وجہ یہ شخص ہے. تو سورۃ المنافقون پوری آپ وہ اگر ترجمے سے پڑھ لیں گے تو اس میں گستاخی بھی کی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک جگہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے دعوت کے لیے تو کچھ نہ غبار تو اس کے ناک پہ پڑا، تو اس نے کہا کہ اپنے گھر میں رہو، میں تنگ نہ کرو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گدھے کی جو یہ گرد ہے نا یہ تجھ سے بہتر ہے. تو اس کو بھی راگ لگ گئی. تو اسی طرح کے اور بھی واقعات ہیں قرآن مجید میں، سورۃ المنافقون ہے، تو وہاں سے آپ سمجھ سکتے ہیں. جی اچھا، یہ جو آیت ہے، یہ جو وہ مدینہ میں جو منافقین لوگ تھے، یہ ان کے بارے میں ہے؟ منافق کا تعلق ہی مدینے کے ساتھ ہے. مکہ کے اندر کوئی منافق نہیں تھا، مکہ کے اندر تو مشرکین تھے. ٹھیک ہے، سمجھ آئی؟ السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر وہ نا ہمیں جو صورت ہے اس کا تھوڑا شان نزول بتا دیا کریں، اور مطلب جب سٹارٹ ہو صورت کے نیم کا میننگ، اور تھوڑا سا اوور ویو، یعنی اس میں زیادہ ان چیزوں کے بارے میں بات ہوگی. جی ٹھیک ہے سسٹر. پہلی بات تو یہ کہ ہر صورت کا شان نزول نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ہر صورت کا شان نزول نہیں ہوتا، بعض کے شان نزول ہیں اور اس کے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، تو سورت بقرہ کا کوئی خاص شان نزول صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے. ٹھیک ہے، باقی فضیلت اس کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ پہلی 7 صورتیں یاد کر لیتا ہے نا وہ بہت بڑا عالم ہے. یہ مسند احمد میں حدیث ہے. آپ نے فرمایا اپنے گھروں میں سورت بقرہ پڑھو، ٹھیک ہے، شیطان بھاگ جاتا ہے. یہ فضیلت ہے. ٹھیک ہے، تو جس گھر میں سورت بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. تیسری حدیث مسلم کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورت بقرہ کو پڑھنا برکت ہے اور اس کو چھوڑنا حسرت ہے. ولا يستطيعها البطلة، اور جو جادوگر ہیں وہ سورت بقرہ کی برکت اور اس کی اندر جو جامعیت ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے.
اور بھی کافی ساری حدیث ہیں، بہرحال یہ کفایت کر جائیں. باقی اس کے مضامین جو ہیں وہ کافی ہیں، تو انشاءاللہ وہ مختلف چیزیں ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی بتا دوں گا انشاءاللہ. جی جزاک اللہ خیر. جی ٹھیک. سر ایک ہی نشست میں پڑھنی ضروری ہے یا مطلب مختلف اوقات میں بھی پڑھ سکتے ہیں کہ ایک ہی بار میں ہم لوگ اس کو شروع کریں اور اسی ٹائم پوری کر کے اٹھیں؟ نہیں، ڈیوائڈ کر لیں، آپ تقسیم کر لیں اپنا ایک تقسیم کر حصہ. لیجیے. جی حصہ مقرر کر لیں، صبح کر لیں، ٹھیک ہے، شام کو کر لیں، ٹھیک ہے، اور اس کو پڑھیں. بہت زیادہ خیر و برکات ہے اس میں، بہت زیادہ خیر و برکات ہے. میں ڈیلی بیس پہ پڑھتی ہوں لیکن 2 سے 3 پیجز پڑھتی ہوں اور جب بھی وہ اینڈ ہو جاتی پھر دوبارہ سے سٹارٹ کر لیتی ہوں. تو کیا یہ طریقہ ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، یہ بھی صحیح ہے. اور اس کا جو آخری رکوع ہے اس کے بارے میں زیادہ فضیلت ہے کہ جو رات کو پڑھے گا جی وہ شیطان ڈیلی. جی للہ آمن الرسول والا، ٹھیک ہے. تو آیت الکرسی اس کے اندر ہے، سب سے بڑی صورت، سب سے قرآن کی بڑی آیت فضیلت میں آیت الکرسی ہے. تو یہ جو مقام ہے مثلا 30 سپارہ ہے. جزاک اللہ خیر. اچھا السلام علیکم سر. یہاں پر نا ایک چھوٹی سی غلطی کی آپ نے اصلاح کرنی ہے، ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیرہ اور جزاک اللہ خیرہ. جب خاتون کو کہا جائے گا تو جزاک اللہ کہنا ہے، ٹھیک ہے. اور جب مطلب ہے آپ سے مرد مخاطب ہوں تو پھر جزاک اللہ، کاف کے اوپر زبر. جی جی محترم بھائی. السلام علیکم استاد محترم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت صاحب، یہ جو قرآن پاک یا کوئی بھی صورت پڑھنے کی فضیلت ہے، یہ سمجھ کے پڑھنے کی فضیلت ہے یا بنا سمجھے ایسی تلاوت کرنے کی فضیلت؟ پڑھنے پر اجر ہے، فضیلت بھی ملے گی. باقی جب آپ عمل کریں گے تو عمل کے لیے سمجھنا ضروری ہے، ٹھیک ہے. یعنی پڑھیں گے تو ثواب بھی ملے گا، روحانیت بھی ملے گی، شفا بھی ملے گی، ٹھیک ہے، اور اجر بھی ملے گا. اور جب سمجھ کر عمل کریں گے تو پھر ظاہر ہے کہ تبدیلی بھی آئے گی، اصلاح بھی ہوگی، پھر مزید یہ بھی برکت ہے، یہ بھی اس میں آپ نے حدیث سنائی تھی نا، وہ مقام بتایا تھا شاید غالباً کہ جس نے پہلی 7 صورتیں یاد کر لی وہ بہت بڑا عالم ہے. تو مجھ سے یہ پھر ذہن میں یہ سوال پیدا ہوا کہ وہ جس زبانی حافظ کے طور پہ، حفظ کے طور پہ یاد کرنی ہے، یا اس کا شان نزول، محل وقوع، اس کی امپلیمنٹیشن سارا کچھ؟ بہت اچھا سوال ہے، بہت اچھا سوال ہے، جزاک اللہ. جی ٹھیک ہے. تو اس کا تعلق ہے اس کے احکام کو سیکھنے کے ساتھ، اس کی جو دلالات ہیں، احکام ہیں، مسائل ہیں. اور صحابہ کرام کا طریقہ یہ تھا، یہ نا صحیح سند کے ساتھ فضائل قرآن امام فریابی کی کتاب، اس میں صحیح سند کے ساتھ یہ موجود ہے کہ صحابہ کرام کیا کرتے تھے، پہلے نا 10 آیتیں سیکھتے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پڑھ کر بتاتے، وہ پڑھتے، پھر وہ ان کا معنی جانتے، ٹھیک ہے، اور پھر معنی جان کر ان پر عمل کرتے. پہلے پڑھتے، نمبر 1. نمبر 2 ان کے معنی اور مفہوم کو سمجھتے. 2 نمبر 3 پھر عمل اس پہ کرتے. جب تک 10 آیات پر عمل مکمل نہیں ہو جاتا تھا اگلا سبق نہیں شروع کرتے تھے. صحیح ہے. تو صحابہ کہتے ہیں جب ہمارا قرآن مکمل ہوا نا، فَتَعَلَّمْنَا الْعِلْمَ وَالْعَمَلَ جَمِيعًا، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے علم بھی سیکھا اور عمل بھی سیکھا. تو یہ انداز. صحیح ہو گیا، جزاک اللہ. ماشاءاللہ. عبداللہ بن عمر کے بارے میں کل آپ نے شیخ صاحب کا درس نہیں سنا، انہوں نے 8 سال میں سورۃ بقرہ کو سیکھا ہے. عبداللہ بن عمر، طبقات ابن سعد. شاید کل آپ وہ رزلٹ والے لیکچر میں نہیں تھے. جی میں نہیں تھا. اور یہ بالکل ایسی ہے جس طرح وہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ اتحیات ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتحیات و ضرور سکھایا ہمیں. جی بالکل، جی بالکل صحیح. رحمۃ اللہ مسعود کی ہاں اس کے سارے. ہاں جی جی ٹھیک ہے. جی سسٹر خولا شاید. جی جزاک اللہ. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر. جی آپ نے یہ بتایا نا کہ مطلب سورہ بقرہ کی مطلب پہلی آیت کو پڑھنا باعث برکت ہے، تو مطلب لاسٹ آیت جو آمنہ رسول سے لاسٹ تک ہے تو وہ پڑھ سکتے ہیں، وہ بھی تو وہی ہوگا نا؟
मैंने ये नहीं कहा बाईस कि से शुरू वाली बरकत है, मैंने आखिरी सारी को बरकत कहा है जी हदीस की रोशनी में। हाँ, शुरू 10 आयत को याद करने का आप बताया। नहीं, मैंने बताया कि कुरान मजीद को, सिर्फ बकरा को नहीं, 10 साहबा जो है ना 10 आयतें सीखते थे, समझी। फिर सीख के समझ के अमल करके लाते, फिर अगली 10, फिर अगली 10, इस तरह सारा कुरान उन्होंने 10 आयतें सीखा है। ठीक है, नहीं वो नहीं सर, ये जो आप बता रहे थे ना कि सूर्य बकरा पढ़ना बायस बरकत है, जी तो मैं वही पूछ रही हूँ कि जैसे लास्ट वाली आयत जो आमना रसूलू से है वो लास्ट तक पढ़ लूँ तो वो ये बायस बरकत होगी फिर? आप एक आयत भी पढ़ेंगे फिर भी बरकत होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, बस यही पूछ रही थी सर। जी ठीक, जज़ाकल्लाह। जी आगे ये सिस्टर नुसरत जी। जी पूछे, पूछ ली सर। फिर जो पूछ ले वो अपना हाथ जो है ना वो नीचे कर ले। ओके। जी जी ठीक है, फिर आज के लिए ये काफी है। आज सर थोड़ा सा खुलासा बता दें कि आज क्या पढ़ाया गया है। जी मैं बता देता हूँ आज के सबक के अंदर। जी ठीक है, मैं बता देता हूँ। यानी तर्जमा कर दूं या वैसे मफहूम बता दूं? शुक्रिया। तर्जमा कर दूं या वैसे मफहूम बता दूं? हम बता दें, तर्जमा हमने पढ़ा हुआ है, मैंने सारा ही मफहूम बताया कि शुरू में अल्लाह ताला ने अहले ईमान का जिक्र किया है, उनकी सिफात का जिक्र किया, मुत्तकीन की सिफात का, कि वो गैब पर ईमान लाते हैं। और गैब जो है ये वो हकायक हैं, ठीक है, जिन तक इंसान की अकल की रसाई नहीं होती। सही है, इंसान की अकल में नहीं आ सकते, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की वही होती है और उस पर बंदा ईमान लाता है। क़यामत है, जन्नत है, जहन्नम है, फरिश्ते हैं, तो अकल में नहीं आ सकते। तो अहले ईमान गैब पर ईमान रखते हैं और नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, वही पर ईमान रखते हैं, अकीदा आखिरत को तस्लीम करते हैं, दीगर चीज़ें हैं। अल्लाह ताला ने इनको हिदायत पर गारंटी दी है। और उसके बाद कुफार का जिक्र है कि कुफार जो हैं, मुशरिकीन जो हैं, काफिर जो हैं, वो अल्लाह के दीन और हिदायत के दुश्मन हैं और डटे हुए हैं अपनी गुमराही पर। सही है, और उनको दलील और हुज्जत और हिदायत, ईमान और रोशनी नजर नहीं आती। ठीक है, अपनी जिद में डटे हुए हैं, अपनी जो है कबीले की वजह से, ठीक है, अपनी ओहदों की वजह से, अपनी शोहरत की वजह से, ये चीजें उन्हें हिदायत में माने हैं। ठीक है, तो ये इनके लिए भी बहुत बड़ा अज़ाब है। उसके बाद तीसरी जो किस्म है वो मुनाफिकीन की है, कि जो बज़ाहिर कहते हैं कि हम ईमान लाए, लेकिन हकीकत में वो मोमिन नहीं है दिल से। यहाँ पर मैंने वजाहत की कि ईमान कहते हैं जुबान से इकरार करना, दिल से तस्दीक करना और अमल के साथ उसको प्रूफ करना, साबित करना, ये ईमान है। अगर कोई शख्स इकरार करता है, तस्दीक नहीं है उसके पास, वो मुनाफिक है, क्योंकि मुनाफिक के पास तस्दीक नहीं, इकरार भी करते हैं, अमल भी करते हैं। ठीक है, तो तीनों चीजें मतलूब है, इकरार भी, तस्दीक भी और अमल भी। उसके बाद उनकी खराबियों का जिक्र है कि वो क्या करते हैं, उनके दिलों में एक बीमारी है, निफाक। ठीक है, अंदर से वो मुनाफिक हैं, ऊपर से वो मुसलमान है। सही, तो ये जो बीमारी है, इससे फिर आगे कई बीमारियां फूटती हैं। मिसाल के तौर पर झूठ है, इसी तरह वादा खिलाफी है, गीबत है, राज को जो है दूसरों के सामने जाहिर करना है। ठीक है, और खुद गर्जी है, बेरुखी है, यानी सारे जराइम इसी से ही फूटते हैं। तो अल्लाह ताला ने इनको बढ़ा दिया है, इसमें इनका अपना कसूर है। फिर आगे मजीद वजाहत है कि ये मुसलमानों के राज इफ्शा करके, आम करके कहते हैं, हम तो जब पकड़े जाते हैं तो कहते हैं हमारा तो मकसद इस्लाह था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये इस्लाह के नाम पर जो है ये फसाद मचा रहे हैं। और यहाँ मैंने आपको कुछ मजीद चीजें बताई कि हमारे माशरे के अंदर भी बाज लोग खुशनुमा नाम लेकर जराइम को जो है वो परवान चढ़ा रहे होते हैं, औलिया के अदब पर शिरक काम कर रहे होते हैं, बिदात के जरिए अल्लाह की कुर्ब को हासिल कर रहे होते हैं, दीन में नए नए काम, नई नई चीजें।
ٹھیک ہے جی، فلاں دن منا لو، فلاں رات منا لو جی، اس رات یہ کر دو گے تو وہ ہو جائے گا، اور اس پر اللہ کی طرف سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کوئی دلیل نہیں ہوتی. فضیلتیں گھڑی ہوئی ہیں، چیزیں گھڑی ہوئی ہیں، سنت کو چھوڑ کر بدعت کو اپنایا ہوا ہے. اسی طرح رسومات ہیں، اسی طرح دیگر جو ہے مطلب ہے حرام چیزوں کو حلال کیا ہوا ہے. موسیقی حلال ہے جی، یہ تو روح کی غذا ہے، قرآن نہیں سننا، موسیقی سننی ہے. اس سے روح کو جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ ٹھنڈک پہنچتی ہے، بہت زیادہ روح جو ہے صحیح ہو جاتی ہے. تو اس سے تو نفاق آتا ہے، اس پہ دل کا، قرآن کا دل بھی اثر ہی نہیں ہوتا. اسی طرح دیگر عورتوں کے حقوق کے نام پر، ٹھیک ہے، عورتوں کا استحصال ہوتا ہے، بے حیائی کو فروغ دیا جاتا ہے بظاہر. یعنی اس طرح کے جتنے بھی جو بظاہر نعرے بڑے خوش نما ہوتے ہیں، لیکن حقیقت کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر نقصان ہوتا ہے اسلام کا، مسلمانوں کا. پھر آگے مزید ایمان کی بات کی کہ بے وقوفوں کی طرح کہ ہم ایمان لے کر آئیں. نعوذ باللہ، صحابہ کو انہوں نے بے وقوف کہا، خود کو عقل مند کہا کہ ہم نے جناب دیکھو اوپر سے اسلام قبول کر کے اپنا سب کچھ بچا لیا ہے. تو صحابہ کرام تو سب کچھ اللہ کے نام پہ وار دیا، تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کا دفاع کیا. اس کے بعد آگے ان کی جو میٹنگیں ہیں خفیہ، اہل ایمان کو کہتے ہیں ہم ایمان لائے سرسری طور پر، اور پھر خاص الگ میٹنگیں کرتے ہیں اور اس میں کہتے ہیں کہ ہم تو یقیناً تمہارے ساتھ ہیں. ان کو تو ہم اپنا کلمہ دکھا کر، نماز دکھا کر بیوقوف بنا رہے ہیں، ان کے ساتھ تو ہم مذاق کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہتے ہیں کہ اللہ بھی ان سے استہزاء کر رہے ہیں. تو اللہ کا استہزاء کیا ہے؟ جہنم. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے آخر میں فرمایا کہ یہ ایسے بد نصیب ہیں کہ انہوں نے ایمان کو بیچ کر، انہوں نے اسلام کو بیچ کر، ہدایت کو بیچ کر گمراہی کو مول لے لیا. ان کی یہ تجارت اس حقیر سی دنیا کی خاطر، کہتے ہیں کہ یہ بالکل بھی ان کے لیے نفع بخش نہیں ہے اور یہ ہدایت پر بھی نہیں ہے. جی واضح. کو اجازت دیں. جی اچھا کچھ اسٹوڈنٹ نا یہاں پہ میسج سے نماز کا ٹائم، اگر نماز کا ٹائم ہو جی جائے بار بار چیٹ کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ادھر سبق چل رہا ہے. تو ان کو یہ بتا دیں کائنڈلی، نماز کا کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، نماز کٹی بھی پڑھی جا سکتی ہے، اگر سے قرآن ہو رہا ہے نماز لیٹ بھی ہو سکتی ہے، کوئی اتنا ایشو نہیں ہے. السلام علیکم شیخ صاحب. سسٹر خولا کا سوال تھا کہ اسائنمنٹ بنانے کا طریقہ بتا دیجیے گا کہ اس کو سبمٹ کیسے کرنا ہے اور بنانی کیسے. ان کے پاس شور تھا، انہوں نے سوال نہیں پوچھا. جی ٹھیک ہے. انشاءاللہ نا وہ ایک دفعہ پرسنل میں رابطہ کر لیں، میں انشاءاللہ پھر اصل میں معاذ بھائی کو مکمل معلومات ہیں، تو یہ پہلی دفعہ یہ طریقہ لانچ ہوا ہے. صحیح ہے. تو یہ پہلے یونیورسٹی کی جو پہلا سیمسٹر تھا اس میں تھا، تو ہمارا ویسے چوتھا سیمسٹر ہے اس تک یہ نہیں رائج تھا. تو انشاءاللہ وہ معاذ بھائی سے ایک دفعہ کانٹیکٹ کر لیں یا مجھے کر دیں، میں دے دوں گا نمبر، تو وہ رہنمائی کر دیں گے سب کی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. جی جزاکم اللہ سر. جی بارک اللہ. تو اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کی اس محبت کو قبول فرمائے. یقیناً یہ اس وقت دین کو سیکھنا، علم کو قرآن کے ساتھ وابستگی، یہ یقیناً ایمان کی علامت ہے. میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. جی انہی کلمات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. بارک اللہ فیکم، اکرمکم اللہ وسلمکم اللہ وحفظکم اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی یہ سادہ محترم تو چلیں گی ہیں، تو اب نیکسٹ کیا سین ہے مجھے پلیز بتا دیں. میں نے اس کو چند کلاس اٹینڈ کی ہے، کیونکہ یہ میں نے پڑھا تھا یہ لنک 2 گھنٹے آلریڈی شیئر کیا جا چکا ہے، تو آپ 8 بجے جوائن کر لیجیے گا. لنک شیئر کیا گیا.
अच्छा ठीक है और प्लीज बात सुने इसकी क्या रिकॉर्डिंग मिल सकती है? हाँ जी यूट्यूब पे पड़ी हुई है। यूट्यूब पे पड़ी मौजूद है, ठीक है। आप उस चैनल को फॉलो कर लें और वहां से आपको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी डे बाय डे लेक्चर्स। आप और अपने टाइम इवन ऐसा पर देख हो सकते सकता है कि जो होमवर्क दिया जा रहा है वो ग्रुप में रिटन फॉर्म में बता दिया जाए एक दफा, ताकि क्लियरली हो जाए कि ये होमवर्क आज का है और ये असाइनमेंट हमने बनाना है अपना। आदिम मोहतरम ने पिछली क्लास में बताया था कि 2 से 4 दिन लगेंगे हमें। मे बी नेक्स्ट वीक में ग्रुप ओपन कर दिया जाएगा असाइनमेंट सबमिट कराने के लिए। तो जैसे ही वो ओपन होंगे तो फिर आप रेगुलरली उसमें अपने असाइनमेंट जमा कर सकते हैं। नहीं असाइनमेंट जमा मैं ये कह रही हूँ कि मतलब पता चल जाए जैसे आज क्या होमवर्क मिला मुझे ना